ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کمبھ میں خبر دیندا ہلوں تا کمبھ آس پاسے میں چوریوں روز جو معمول بڻجي ويون کمبھ لگ گوٹ علی محمد سولنگی جی جامع مسجد صدیق اکبر میں رات دیر سا نامعلوم چور بیٹریوں یو پی اے چوری کرے ویان کمبھ پولیس اگو ننڈ میں ستل ہے گوٹھان ڈی آئی جی سکھر وسوارن کھاں اپیل کئی تے چورن کے جلد کھاں جلد گرفتار کرے نوٹس وٹھن جو مطالبہ کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com